اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین محترم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ تمام ناظرین کی خدمت میں عرض ہے کہ کل بتاریخ 5 جون 2019 بروز چہارشنبہ یعنی بدھ، ماہ شوال المکرم سن 1440 ہجری ثابت ہو چکی ہے۔ ماہ شوال المکرم کا چاند ثابت ہو چکا ہے۔ کل عید کا دن ہے، کل روز عید ہے۔ کل بتاریخ 5 جون 2019 بروز چہارشنبہ عید الفطر منائی جائے گی۔ آپ حضرات کو عید الفطر کی بہت بہت مبارکباد۔